شمشیر کربلا میں، شمشیر کربلا میں اٹھائی حسین نے، شمشیر کربلا میں اٹھائی حسین نے، کہ شمشیر کربلا میں شمشیر کربلا میں اٹھائی حسین نے، رے عظمت نبی کے دین کی، عظمت نبی کے دین کی، عظمت نبی کے دین کی بچائی حسین نے، ارے عظمت نبی کے دین کی بچائی حسین نے. اور یہ بھی شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں مظفر بھائی، محبت سے کہتے ہیں یا رسول اللہ، کہ ایسا لگا کہ آ گئے میدان میں علی. بہت ہی پیارا شعر ہے، یقیناً یہ شعر سننے کے بعد آپ لوگ مچل جائیں گے. کہ ایسا لگا کہ آ گئے، ایسا لگا کہ آ گئے میدان میں علی. جبرن جبرن میں ذوالفقار، جبرن میں ذوالفقار چلائی حسین نے، جبرن میں ذوالفقار چلائی حسین نے، شمشیر کربلا میں اٹھائی حسین نے. اور یہ بھی شعر ایک مرتبہ محبت سے کہتے ہیں یا حسین، کہ لگتا لگتا تھا جیسے عشق کا کعبہ جھکا ہوا، لگتا تھا جیسے عشق کا کعبہ جھکا ہوا، لگتا تھا جیسے عشق کا ہوا، سجدے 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 میں جب جبین، سجدے میں جب جبین جھکائی حسین نے، میں جب جبین جھکائی حسین نے، جھکائی حسین نے. اور آخری شعر پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں، کہ سر کٹ گیا ہے پھر بھی نیزے کی نوک پر. جب حضرت امام حسین یزیدیوں نے، جب حضرت امام حسین شہید ہو گئے تھے، تو یزیدیوں نے جو ہے حضرت امام حسین کے سر اقدس کو نیزے پر اٹھا لیا تھا. تو حضرت امام حسین کے اس سر اقدس کے سے جو ہے قرآن پاک کی تلاوت کی آواز آ رہی تھی. اس منظر کو اپنے ذہن میں رکھیں اور یہ شعر پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں. ایک مرتبہ امام حسین کی محبت میں کہہ دیں یا حسین، کہ سر کٹ گیا ہے پھر بھی، سر کٹ گیا ہے پھر بھی نیزے کی نوک پر، ارے سر کٹ گیا ہے پھر بھی سر کٹ گیا ہے پھر بھی نیزے کی نوک پر. آیت آیت کلام حق کی، آیت کلام حق کی سنائی حسین نے، آیت کلام حق سنائی حسین نے، کہ سر کٹ گیا ہے پھر بھی
سر کٹ گیا ہے پھر بھی نیزے کی نوک پر آیت کلام حق کی آیت کلام حق کی سنائی حسین نے سنائی حسین نے شمشیر کربلا میں اٹھائی حسین نے اٹھائی حسین نے عظمت نبی کے دین کی عظمت نبی کے دین کی بجائی حسین